بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد
محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به العصور. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. توفیق الہی اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے جمعے کی اثر کی اس نششت میں حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی جزاء الاعمال کا دہ ہے. نیکیوں کے فوائد اور ثمرات پر بات چل رہی ہے کہ اس دنیا کے اندر نیکی کے کیا فوائد ہیں. گزشتہ جمعہ عافیت کے بارے میں بات چل رہی تھی کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے عافیت کی دعا تعلیم فرمائی. اسی طرح سے بعض دعاؤں کے اندر اللہ تعالی نے یہ تاثیر رکھی ہے, ان کی یہ برکت ہے کہ اللہ تعالی انسان کی فکر کو زائل فرما دیتے ہیں, اور اگر اللہ سے مانگتا رہے تو چاہے کتنا ہی قرض ہو وہ قرض اللہ تعالیٰ ادا کرا دیتے ہیں. یہ دنیا کی زندگی مسائل اور مشکلات کی زندگی ہے. اس دنیا کی زندگی میں انسان کے ساتھ غموم اور ہموم لگے ہوتے ہیں. کبھی انسان کی صحت کا مسئلہ ہے, کبھی اولاد کا مسئلہ ہے, کبھی بیوی کا مسئلہ ہے, تو کبھی شوہر کا مسئلہ ہے, کبھی روزی روزگار کا مسئلہ ہے, کبھی نافرمانی اولاد کی اس کا مسئلہ ہے. تو مختلف قسم کے مسائل ہیں جو انسان کو اس دنیا کے اندر گھیرے رہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ زندگی کی دنیا کی زندگی افکار کے ساتھ غموم اور ہموم کے ساتھ گزرتی ہے. اور جیسا آج ہمیں اپنے معاشرے کے اندر نظر آتا ہے تو صحابہ کے زمانے میں بھی ایسا ہوتا تھا. صحابہ اپنے مسائل لے کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے تھے, اور صحابہ یہ جانتے تھے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا, آپ کی برکت, آپ کی نظر کرم ایسی ہے, آپ کی تعلیمات ایسی ہیں کہ اس کے ذریعے سے ہم غموم اور ہموم سے نجات پا سکتے ہیں, مشکلات سے نکل سکتے ہیں, پریشانیوں سے نکل سکتے ہیں. اور آج بھی پریشانیوں اور مشکلات سے نکلنے کا راستہ یہی ہے کہ جو نائبین رسول ہیں, اللہ والے علماء,
تو اپنے مسائل اور مشکلات کے لیے ان سے رجوع کرنا چاہیے اور پھر ان کی جانب سے جو تعلیم ہو اس پر عمل کرنا چاہیے. اللہ تعالی ان کی برکت سے, ان کی دعاؤں کی برکت سے بڑی بڑی مشکلات سے اللہ تعالی انسان کو نکال دیتے ہیں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی بڑے درجے کے صحابہ میں سے ہیں. روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھ کو بہت سے افکار اور قرض نے گھیر لیا. فکریں بھی ہیں اور قرض بھی ہیں اور دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ انسان کو وقت سے پہلے بوڑھا کر دیتی ہیں. اگر انسان کر فکر سوار ہو جائے تو فکر انسان کو وقت سے پہلے اس کی کمر کو جھکا دیتی ہے, اس کو بوڑھا کر دیتی ہے. اسی طرح سے قرض کا جو بوجھ ہے یہ ایسا بوجھ ہے کہ یہ بھی انسان کو بہت جلدی جھکا دیتا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کے بعد جس چیز سے, کفر کے بعد جس چیز سے پناہ مانگی وہ قرض سے پناہ مانگی. اللہم انی اعوذ بک من الکفر والدین, یا اللہ میں کفر سے بھی پناہ مانگتا ہوں اور قرض سے بھی پناہ مانگتا ہوں. تو کفر کے بعد جس چیز سے پناہ مانگی وہ قرض سے پناہ مانگی. تو یہ صحابی حاضر ہوئے اور آ کر اپنا غم, اپنا دکھ, اپنا درد اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا. اور آج بھی اللہ نے رکھی ہے کہ انسان کو انسان سے راحت ملتی ہے, انسان کو انسان سے سکون ملتا ہے. اور پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تو وراء الورا ثم وراء الورا ہے کہ ایک مریض اگر کسی طبیب کے پاس چلا جاتا ہے اور اس سے جا کر اپنی تکلیف کو بیان کر دیتا ہے تو آدھی تکلیف تو بیان کرنے سے کم ہو جاتی ہے, اور جب وہ طبیب چند جملے تسلی اور تشفی کے کہہ دیتا ہے اس کی تسلی اور تشفی سے باقی آدھا مرض بھی چلا جاتا ہے. تو یہ انسانوں کا انسانوں کے ساتھ جو رابطہ ہے یہ بڑی قیمتی چیز ہے, بڑی کام کی چیز ہے, جو آج کل مفقود ہوتا چلا جا رہا ہے, بلکہ ناپید ہوتا چلا جا رہا ہے. کیونکہ سوشل میڈیا کی دنیا نے ایسا اپنے جادو کے اندر جکڑا ہے کہ سوشل میڈیا کا سحر, اس کا جادو کسی لمحے ٹوٹنے کا نام نہیں لیتا. جس کو دیکھو اسی کا اسیر ہے, اسی کا. اب وہ نہ کسی کے پاس بیٹھنے کا وقت ہے, نہ کسی کی بات سننے کا وقت ہے, تو وہ محبتیں, وہ الفتیں, وہ نزدیکی, وہ پیار, وہ دوریوں کے اندر بدل گیا, نفرتوں میں بدل گیا, وہ اجنبیت کے اندر تبدیل ہو گیا. انسان بجائے انسان کے قریب ہونے کے آج اس نے دور کر دیا. ورنہ یہ تاثیر ہے, یہ اس میں بڑی حکمت ہے کہ اگر کسی کا انتقال ہو جاتا ہے, کسی کا نقصان ہو جاتا ہے, اب جس کا, جس کے پیارا دنیا سے چلا گیا یا جس کا کوئی نقصان ہو گیا اس پر تو غم کا پہاڑ ٹوٹا ہوا ہے, لیکن شریعت کہتی ہے کہ اسے تعزیت کرو, اس سے افسوس کا اظہار کرو. اب یہ افسوس کا اظہار کرنا کیا ہے؟ یہ اس کے دکھ درد کو بانٹنا ہے, تقسیم کرنا ہے. اور اس میں اللہ نے ایک عجیب تاثیر رکھی ہے کہ جب آدمی جا کر کسی سے اظہار افسوس کرتا ہے, تعزیت کرتا ہے, تو ظاہر ہے کہ اس نقصان کو واپس تو نہیں لا سکتا. جو جانے والا تھا چلا گیا, جو نقصان ہونا تھا ہو گیا, لیکن کسی کی تعزیت میں اور کسی کے افسوس میں, تسلی اور تشفی میں اتنا اثر ہے کہ دوسرے کا دل اطمینان سے لبریز ہو جاتا ہے, دل میں تسلی آ جاتی ہے, سکون آ جاتا ہے, اور وہ یہ سمجھنے لگتا ہے کہ اس دنیا کے اندر اگر میرا نقصان ہوا ہے تو لیکن میری تسلی کرنے والے تو موجود ہیں, مجھ سے محبت کرنے والے, میرے چاہنے والے تو موجود ہیں. اس سے بڑی ڈھارس ہی بن جاتی ہے, وہ نقصان تو واپس نہیں ہوتا لیکن ایک ڈھارس بن جاتی ہے, اور یہ ڈھارس کا بند جانا یہ بڑی نعمت ہے.
تو اسی طرح یہ صحابی حاضر ہوئے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. میں اس پر عرض کر رہا تھا کہ صحابہ حضور کے پاس آتے تھے، اپنے دکھ درد کو، اپنے غم کو بیان کرتے تھے. آج ہمیں اللہ والوں کے پاس جاتے ہوئے آر آتی ہے، شرم آتی ہے، اپنی بات کو بیان کرتے ہوئے شرم آتی ہے کہ کس طرح سے بتائیں، کس طرح سے بات کریں. یہی وجہ ہے کہ اندر کی گتھی جو ہے وہ الجھتی رہتی ہے، وہ سلجھتی نہیں ہے، الجھنیں بڑھتی رہتی ہیں. اس الجھن کو سلجھن میں بدلنے کا راستہ یہی ہے کہ اللہ والوں کے ساتھ تعلق بڑا مضبوط ہونا چاہیے. اپنی مشکل کو، اپنی فکر کو، اپنے قرض کو کہا کہ مجھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افکار نے اور قرض نے مجھے گھیر لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تجھ کو ایسا کلام بتلا دوں، تجھ کو ایسا کلام بتلا دوں کہ اس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ تیری ساری فکریں دور کر دے، ساری فکریں دور کر دے اور تیرا قرض بھی ادا کر دے. اس شخص نے عرض کیا کہ بہت خوب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ضرور بتائیے کہ جو ساری فکریں بھی دور کر دے، میرا سارا قرض بھی ادا کر دے، تو پھر ایسا کلام تو آپ مجھے ضرور بتائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبح و شام یہ کہا کر، کیا کہا کر، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من البخل والجبن واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. عجیب یہ دعا ہے. اور پھر کس کی ارشاد فرمودا ہے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے ہیں، اور آپ اپنی جانب سے کوئی لفظ نہیں کہتے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ آپ جو کچھ بھی کہتے ہیں وہ اللہ کے حکم سے کہتے ہیں، اپنی مرضی سے نہیں بولتے. تو ظاہر ہے کہ جب آپ کی لسان مبارک سے یہ کلمات نکلے اور جو کچھ آپ نے ارشاد فرمایا، تو پھر ہمارا ایمان ہے، یقین ہے، اس میں یقیناً وہی تاثیر ہے جو آپ نے ارشاد فرمائی. بس یقین ہونا چاہیے. اب اس شخص کا بیان ہے جو آپ کی خدمت میں آیا، جس نے اپنے غم کو، تکلیف کو، اپنے قرض کو بیان کیا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہی کیا جو حضور نے تعلیم فرمایا، میں نے یہی کیا. سو میری سارے غم اور فکریں بھی جاتی رہی اور قرض بھی ادا ہو گیا. تو یہ دعا کے کلمات بڑے عجیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے اس میں پناہ مانگی گئی ہے. اب ظاہر ہے کہ پناہ مانگنے کے لائق اگر کوئی ذات ہے تو وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. اللہ سے پناہ مانگے، پناہ کسے کہتے ہیں؟ جی مجھے اپنی حفاظت میں لے لیجئے. بہت سے شرور سے، فتن سے، آفات سے، بلیات سے، حادثات سے، سانحات سے، یا اللہ مجھے بچا لیجیے. نہ کسی انسانوں کا میں تختہ مشک بنوں، نہ کسی دشمن کی عداوت کا تختہ مشک بنوں، نہ کسی حاسد کی حسد کا نشانہ بنوں، نہ کسی بد ناظر کی نظر بد کا نشانہ بنوں. تو جب انسان اللہ سے پناہ مانگتا ہے تو سب قسم کے شرور سے اور فتن سے پناہ اس میں آ جاتی ہے. تو آپ نے اللہ سے پناہ مانگنا سکھایا کہ اللہ سے پناہ مانگو. آج تو انسان بہت سے حفاظتی اقدامات کرتا ہے، کہتے جی ڈینگی ہے تو یہ کر لو، کرونا ہے تو یہ کر لو، فلاں بیماری ہے تو یہ کر لو. تو ٹھیک ہے، اسباب کے درجے میں تو ٹھیک ہے، شریعت منع نہیں کرتی، لیکن سب کچھ کر کے پناہ کس سے مانگو؟ اللہ سے مانگو. اگر اللہ حفاظت دے گا تو حفاظت ہوگی، ورنہ حفاظت کے جتنے چاہے اسباب کر لو اور اللہ پر بھروسہ نہ ہوا تو کوئی چیز تمہاری حفاظت نہیں کر سکتی. اور ظاہر ہے کہ انسان کے ساتھ تفکرات لگے ہوئے ہیں، غموم اور حموم لگے ہوئے ہیں، خطرات لگے ہوئے ہیں، نہ معلوم اگلے لمحے کیا ہو جائے. اندیشہ، خطرہ ہر انسان کو لگا ہوا ہے کہ نہ معلوم اگلے لمحے کیا ہو جائے. تو پھر کیا ہے؟ استعاذہ، یعنی اللہ سے پناہ مانگنا، کہ ہر گھڑی ہر لمحہ انسان اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتا رہے. اور یہی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے.
اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، یا اللہ میں فکر سے اور غم سے تیری پناہ چاہتا ہوں، فکر اور غم سے، اور فکر اور غم وہ دنیا کا بھی ہو سکتا ہے، فکر اور غم آخرت کا بھی ہو سکتا ہے، فکر اور غم قبر کا بھی ہو سکتا ہے، ہر قسم کا فکر اور غم ہے نا۔ ہم تو سوچتے ہیں صرف دنیا تک کہ دنیا کے فکر اور غم سے نجات مل جائے، ارے بھائی موت کے فکر اور غم سے بھی تو نجات مل جائے، قبر کے فکر اور غم سے بھی تو نجات مل جائے، اور حشر کے غم اور فکر سے بھی نجات مل جائے، جہنم کے غم اور فکر سے بھی نجات مل جائے ساری۔ تو اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، کہ یا اللہ میں فکر سے اور غم سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ کیا مطلب؟ کہ یہ فکر اور غم تو دنیا میں لگے ہوئے ہیں، لیکن میرا یہ ایمان ہے، میرا یہ یقین ہے، جب میں تجھ سے سوالی ہوں، تیری طرف متوجہ ہوں، تو میرا یقین ہے کہ تیرے سوا غم سے فکر سے نجات دینے والا کوئی نہیں، اس لیے میں نے تیری طرف رجوع کیا۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْعَجْزِ وَالْكَسَلِ، عجز سے، محتاجگی سے، اور کسل سے، سستی سے، کہ اللہ اس سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں۔ کبھی کیا ہوتا ہے کہ کوئی محتاجی آ جاتی ہے، محتاجی، اس محتاجی کی وجہ سے انسان کچھ کرنا چاہتا ہے لیکن کر نہیں پاتا، اور کبھی سستی آتی ہے، سستی، کاہلی۔ یہ سست ہونا، کاہل ہونا، یہ اچھی علامت نہیں۔ اگر اچھی علامت ہوتی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے پناہ نہ مانگتے۔ پتہ چلا کہ انسان کو سست اور کاہل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ مردوں میں بھی ہوتا ہے، خواتین میں بھی ہوتا ہے سست اور کاہل، بس کام ہے اس کام کو وقت پہ نہیں کرنا، ٹالنا ہے، ٹالنا ہے، ٹال مٹول۔ حالانکہ ہونا کیا چاہیے کہ کام کو وقت پر کرنے کی عادت ہونی چاہیے۔ اور سب سے زیادہ سستی اور کاہلی تو آپ دیکھ لیں نماز کے ساتھ ہے، بالخصوص خواتین میں، کہ مرد تو پھر بھی اذان کے بعد مسجد میں جا کے نماز پڑھ لیتے ہیں، لیکن خواتین کی سستی کا یہ عالم ہے کہ نماز وقت سے بے وقت ہو جاتی ہے، یا وہ مکروہ وقت میں داخل ہو جاتی ہے، یا وہ نماز قضا ہو جاتی ہے، ان کی کئی کئی نمازیں قضا ہو جاتی ہیں، اتنی سستی اور کاہلی ہوتی ہے۔ تو اس سستی اور کاہلی سے، عجز سے، محتاجگی سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل، اس محتاجگی سے، سستی سے، کاہلی سے، یا اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے، اور جہاں اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے تو پھر ہمت کر کے اپنے کاموں کو وقت پر انجام بھی دینا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک انسان خالی پناہ تو مانگتا رہے لیکن اپنی سستی کا کوئی عملی علاج نہ کرے، چستی کو اختیار نہ کرے، ہمت کو اختیار نہ کرے، پھر وہی ٹال مٹول۔ تو پھر ایسی دعا بھی کارگر نہیں ہوتی جب تک کہ اس کی تلافی کی صورت کو اختیار نہ کرے، اس کا کوئی تدارک نہ کرے۔ دعا کا ختم یہ مطلب نہیں ہے کہ آدمی سست اور کاہل بھی بنا رہے اور دعا بھی کرتا رہے کہ یا اللہ میری کاہلی کو دور کر دے۔ اللہ ایسے کاہلی کو دور نہیں کرتا، اللہ کی مدد ہمیشہ ہمت کرنے والوں کے ساتھ ہوتی ہے، اور جو سست اور کاہل بن جائے اللہ کی مدد اس کے ساتھ نہیں ہوتی۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْعَجْزِ وَالْكَسَلِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْبُخْلِ وَالْجُبْنِ، بخل سے پناہ، بخیل ہونا اچھی علامت نہیں۔ کہ بخیل کسے کہتے ہیں؟ کہ جہاں ضرورت ہو وہاں بھی خرچ نہ کرے، بخیل، لوگوں کی حق تلفی کرے، بیوی بچوں کی حق تلفی کرے، یہ بخل مذموم درجے کا بخل ہے۔ ایک بخل محمود درجے کا بھی ہے کہ ایسی جگہ خرچ کرنے سے اپنے مال کو بچائے جو اللہ کی نافرمانی میں جہاں خرچ ہوتا ہو، وہاں تو بخل کرنا چاہیے، وہاں تو ہاتھ کو روکنا چاہیے، لیکن جہاں ضروریات زندگی آ جائیں، بیوی بچوں پر، والدین پر خرچ کرنے کا مرحلہ آ جائے، تو پھر یہاں پہ بخل نہیں کرنا چاہیے۔ تو اس بخل سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، کیونکہ آپ نے فرمایا کہ یہ بخیل آدمی ہے نا، یہ بڑا تکلیف دہ ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ یہ بخیل آدمی اللہ سے بھی دور، اور لوگوں سے دور، اور یہ جنت سے بھی دور۔
اور یہ جہنم سے قریب ہے. بخیل آدمی جہنم سے قریب ہے, لوگوں سے دور ہے اور جنت سے بھی دور ہے. تو بخل سے پناہ مانگی اور بزدلی سے پناہ مانگی. من البخل والجبن, بزدلی سے, بزدل ہونا. اور یہ بھی تو بزدلی ہے نا کہ نفس کے بہکاوے میں آ جائے, شیطان کے بہکاوے میں آ جائے. جو شیطان کہے تو کر لے اور جو نفس کہے تو کر لے. تو یہ بھی تو بزدلی کی علامت ہے نا کہ جہاں تجھے مقابلہ کرنا چاہیے ہمت سے ڈٹ جانا چاہیے. نہ نفس کی بات ماننی چاہیے نہ شیطان کی بات ماننی چاہیے. آج سمجھتے ہیں کہ بزدلی یہی ہے کہ خالی کہیں آدمی کسی اندھیری جگہ جانے سے ڈرے, کہیں اکیلا جانے سے ڈرے, کہتا ہے جی بڑا بزدل ہے. نہیں, یہ بھی تو بزدلی ہے کہ نہ نفس کا مقابلہ کر سکے نہ شیطان کا مقابلہ کر سکے, یہ بھی بزدل ہے. تو اس بخل سے اور بزدلی سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی اور آخر میں فرمایا وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ غَلَبَةِ الدَّيْنِ وَقَهْرِ الرِّجَالِ, کہ دین یعنی قرض لوگوں کا غلبہ ہو جائے, مانگنے والے آ جائیں. تو اس دین کے غلبے سے یعنی دین کی زیادتی سے, قرض کی زیادتی سے بھی یا اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں. اور قہر الرجال, لوگوں کے قہر سے, لوگوں کے غصے سے, کہ لوگ مجھ پر غصہ ہو, قہر ان کا ہو, ناراضگی ان کی ہو, تو یا اللہ میں اس سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں. اور اگر انسان اس دعا کا مطالعہ کرے تو اس زندگی کے گرد, ہماری زندگی کے گرد یہ دعا گھوم رہی ہے. اس دعا کا حصار ہماری زندگی کے گرد گرد ہے کہ انسان محتاجگی سے بچنا چاہتا ہے, بچنا چاہتا ہے بخل سے, بچنا چاہتا ہے بزدلی سے, بچنا چاہتا ہے قرض کی لعنت سے, بچنا چاہتا ہے لوگوں کے قہر سے, بچنا چاہتا ہے ذلت سے, بچنا چاہتا ہے. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ بس میں تجھے ایسا کلام بتلا دوں کہ اس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ تیری ساری فکریں دور کر دے, ساری فکریں دور کر دے. اور یہی وہ فکریں ہیں جو انسان کی زندگی کے گرد گرد گھوم رہی ہیں. اور تیرا قرض بھی ادا کر دے. تو صبح و شام یہ دعا پڑھا کر, اور وہ شخص کہتے ہیں, وہ صحابی کہتے ہیں کہ جب میں نے یہی کیا تو اللہ نے میری ساری فکریں اور غم دور کر دیے اور اللہ نے میرا قرض بھی ادا کرا دیا. آج تو ہمیں دعائیں مانگنے کی ہماری عادت اور معمول نہیں ہے, ورنہ مناجات مقبول تو سب سے آسان ہے کہ عربی دعاؤں کے ساتھ اردو ترجمہ بھی لکھا ہے. تو اگر آدمی ان عربی دعاؤں کو اردو ترجمے کے ساتھ سمجھ کر مانگ لے اور روزانہ ایک منزل کی اگر پابندی کر لے تو اچھا بھلا انسان کو مانگنے کا ڈھنگ اور سلیقہ آ جاتا ہے, اور اسے پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے کیسی کیسی دعائیں تعلیم کی. کیونکہ مناجات مقبول میں قرآنی دعائیں بھی ہیں جو قرآن مجید سے لی گئیں, اور مسنون دعائیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی وہ مسنون دعائیں بھی موجود ہیں. تو اس کا معمول ہر انسان کا ہونا چاہیے, مرد ہو یا خواتین ہو, کہ روزانہ ایک منزل مناجات مقبول کی پابندی سے پڑھنی چاہیے اور ساتھ میں اس کے اردو ترجمے کو بھی دیکھنا چاہیے تاکہ دعا کا مفہوم ذہن میں آئے کہ میں جو دعا مانگ رہا ہوں اس کا مطلب کیا ہے, کس مقصد کے لیے دعا ہے. اسی طرح سے ان دعاؤں میں سے ایک دعا یہ بھی ہے, اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من البخل والجبن واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اللہ یہ دعا ہم سب کے حق میں قبول فرمائے, اور اللہ ہمیشہ اپنی بارگاہ میں مانگنے والا بنائے. اللہ تعالی ہر غم سے, ہر فکر سے, ہر محتاجی سے, سستی سے, بخل سے, بزدلی سے اور قرض کی لعنت سے اور لوگوں کے قہر سے اللہ سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوان اللہ رب العالمين الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار.
ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، انك على كل شيء قدير. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين، توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. يا رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الامين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما، اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ ہر فکر سے، ہر غم سے، یا اللہ ہر محتاجگی سے، سستی سے، کاہلی سے، بخل سے، بزدلی سے، اے اللہ قرض کی لعنت سے، لوگوں کے غلبے سے، اے اللہ تیری پناہ چاہتے ہیں. اے اللہ تو ہمیں پناہ دے دے ہر قسم کے شرور سے، فتن سے، یا اللہ تیری پناہ چاہتے ہیں. اے اللہ تو ہم سب کو پناہ عطا فرما. اے اللہ زندگی میں ہر خیر ہر بھلائی کا تجھ سے سوال کرتے ہیں. اے اللہ دین میں خیر کا سوال کرتے ہیں، دنیا میں خیر کا سوال کرتے ہیں، آخرت میں خیر کا سوال کرتے ہیں. اے اللہ دین دنیا آخرت کی ہر خیر ہمیں عطا فرما، ہر بھلائی ہمیں عطا فرما، ہر شر سے، ہر فتنے سے یا اللہ حفاظت فرما. ہمیں اپنی بارگاہ میں رجوع ہونے والا بنا. غفلت والی زندگی سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، غفلت والے اعمال سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما. ہر نیکی ہر طاعت کی رغبت دلوں میں پیدا فرما، ہر گناہ کی نفرت دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ نیکی کا کرنا بھی آسان فرما، گناہوں سے بچنا بھی یا اللہ آسان فرما. یا اللہ سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو از غیب پورا فرما. سب کی حاجات کو یا اللہ پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو یا اللہ دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما. یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، اولاد کا محتاج نہ بنا، فساق فجار کا دست نگر نہ بنا. سب کے رزق میں برکت، کشادگی، فراخی عطا فرما، رزق آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما. یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، مخلوق سے ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما. ہر امید کو یا اللہ اپنی ذات سے وابستہ کرنے والا بنا. یا اللہ ایمان کی ترقی عطا فرما، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جو بھی خواتین تشریف لاتی ہیں ان کے آنے کو قبول فرما، قدم قدم پر اپنی نصرت اور معیت نصیب فرما. گھر کے ماحول کو یا اللہ جنت نشاں بنا، گھروں میں محبتیں الفتیں پیدا فرما، نفرت کو عداوت کو یا اللہ دور فرما. یا اللہ بڑوں کا اکرام کرنے والا بنا، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، خلق خدا سے درگزر کرنے والا بنا. یا اللہ ہر قسمی ترقیات سے مالا مال فرما، ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما. یا اللہ اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا، ہر قسم کی دہشت گردیوں سے، فرقہ واریت سے، مذہبی منافرت سے اس ملک کی حفاظت فرما، اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں دین دنیا
مجھے آخرت کی ہر بھلائی عطا فرما، ہر شر سے ہر فتنے سے حفاظت فرما، سب کی اولادوں کو یا اللہ نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا، ہر ابتلا سے آزمائش سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ہم سے مانگنے والا بنا، ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بنا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وجز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، وصلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا پھر آپ نے فرمایا کہ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ جنت میں جتنے بھی شہداء ہیں سب کے سردار ہوں گے، یعنی قیامت تک جتنے بھی شہداء ہیں سب کے سردار حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ ہوں گے۔ پھر شہداء احد میں ایک شہید ہونے والے عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی، یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی پیارے صحابہ میں سے تھے۔ جب میدان احد میں یہ پہنچے تو سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے کہنے لگے کہ آؤ ہم کہیں تنہائی کی جگہ پر بیٹھے اور تنہائی کی جگہ پر بیٹھ کر اللہ تعالی سے ہم دعا کریں۔ تو یہ سعد ابن وقاص رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ عنہ یہ دونوں کسی گوشے میں چلے گئے، ایک طرف چلے گئے اور وہاں بیٹھ کر حضرت سعد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پہلے میں نے دعا مانگی اور میں نے یہ دعا مانگی کہ یا اللہ آج میرا مقابلہ من سے ہو کہ جو بہت دلیر ہو، بہت بہادر ہو، شجاع ہو اور بہت غضبناک بھی ہو، اور پھر میں اس کا مقابلہ کروں اور